محمد مصطفی بہاروں پر بہار آئی. عظیم الشان محفل میلاد مصطفی 24 نومبر 2018 بروز ہفتہ آباد نماز عشاء بامقام حویلی ملک نذیر صاحب نزد دربار بابا جہان شاہ گوڑا چودھریاں ضلع جہلم. خصوصی خطاب پیر سید افضل حسین شاہ بخاری باول نگر شہنشاہ نقابت قاری جلالی گجرات. تلاوت قرآن مجید قاری ذیشان حفیظ مدنی. خصوصی ناطفاں غلام ابو حریرہ حافظ تصور احمد قاری نعمان انور قادری دومیلی. خصوصی آمد مولانا قاضی محمد عمران جلالی زیر نگرانی مولانا محمد علی نقشبندی. مزید معلومات کے لیے رابطہ بھی کر سکتے ہیں 0345-549-7205. ساؤنڈ سسٹم مرزا بلال بوگیچہ. محمد مصطفی بہاروں پر بہار.